الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وسلم وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. بزرگو، عزیزو اور بھائیو، آپ کے ذہن میں ہوگا اگر آپ گزشتہ جمعوں میں تشریف لائے تھے کہ میں اپنی اصلاح کے حوالے سے کچھ باتیں عرض کر رہا ہوں، جن باتوں کو میں سمجھتا ہوں کہ یہ مفید ہیں یا اپنی اصلاح کا ذریعہ بن سکتی ہیں، اس کے حوالے سے میں تین چار جمعوں سے کچھ معروضات پیش کر رہا ہوں. تو جو کہہ چکا ہوں اس کے علاوہ آج مزید کچھ کہنے کا ارادہ ہے. میں نے زیادہ زور اس بات پر دیا ہے کہ ایک تو یہ بات ہے کہ جب تک آدمی اس بات کا پختہ ارادہ نہ کر لے کہ مجھے اپنی اصلاح کرنی ہے، یعنی مجھے اپنے آپ کو اسلامی زندگی کے قابل بنانا ہے اور میں نے ایک اسلامی زندگی گزارنی ہے، اس وقت تک میں اس بات کی خواہش اس کی زندگی میں تبدیلی نہیں پیدا کر سکتی. ایک پختہ ارادہ ہی تبدیلی کا آغاز کر سکتا ہے. ایک تو یہ بات ہے جس کو میں نے بڑا زور دے کے کہا. پچھلے جمعے خاص طور پر میں نے اس بات پہ زور دیا تھا کہ آپ اپنی طبی میلانات کو بدلنے کے لیے، اپنے افکار کی درستی کے لیے، جہاں آپ کو اچھی کتابیں پڑھنی چاہیے، اچھا لٹریچر پڑھنا چاہیے، وہاں بہت ضروری ہے کہ آپ کا ماحول بھی صالح ہونا چاہیے. اگر آپ کا ماحول اچھا نہیں ہے، آپ کے دوست احباب اچھے نہیں ہیں، آپ اچھے لوگوں میں اٹھتے بیٹھتے نہیں ہیں اور ہمیشہ آپ کی نشستوں پر خاص غلط لوگوں کے ساتھ ہوتی ہے، تو پھر تبدیلی بہت مشکل ہے، بلکہ ناممکن. اس کی میں نے چند مثالیں دی تھی. تو حقیقت یہ ہے کہ ایک تو ہے کسی رائے کا بدل لینا، یعنی آپ کسی فن اور کسی علم کے شعبے کے بارے میں ایک رائے رکھتے ہیں، سیاست کے کسی فارمولے کے بارے میں آپ کی ایک اپنی رائے ہے، وہ آپ اخبار پڑھ کے بھی بدل سکتے ہیں، وہ کسی کے بیان سے بھی بدلی جا سکتی ہے، لٹریچر کے مطالعے سے بھی بدلی جا سکتی ہے.
لیکن یہ بات کہ زندگی کا سیٹ اپ بدل جائے اور زندگی کے رویے تبدیل ہو جائیں اور زندگی کا دھارا ہی دوسرے بہنے لگے اور وہ بالکل ایک نیا رنگ اختیار کر لیں. پہلے اگر صبغت الشیطان تھا تو اب صبغت اللہ اختیار کر لیں. یہ سب سے مشکل کام ہے. زندگی نہیں بدلتی جاتی. اس لیے زندگی صرف کتابوں سے نہیں بدلتی بلکہ حقیقت یہ ہے کہ زندگی زندگی سے بدلتی. ذرا چراغ چراغ سے جلتا ہے نا, اس نے زندگی کا دیا زندگی کے دیے سے جلتا. آپ کتابوں کو پڑھ کر بہت دفعہ متاثر بھی ہوتے ہیں, اور میں یہ نہیں کہتا کہ بالکل ناممکن بات ہے کہ اس سے تدبیری نہیں آئے گی. اچھا لٹریچر بہت بڑی نعمت ہے کہ اس کو میسر آئے اور اس کا شوق پیدا ہو. لیکن جب تک آپ کسی صاحب علم کے پاس, صاحب دل کے پاس, صاحب درد کے پاس نہیں بیٹھیں گے, اس وقت تک آپ کے اندر جو انقلاب, زندگی کا انقلاب آنا چاہیے, وہ نہیں آئے گا. مجھے ایک بڑے آدمی نے, میں ان کو بڑا آدمی اس لحاظ سے کہتا ہوں کہ وہ علم میں بھی بڑے تھے, عمل بھی بڑے تھے, اللہ کو پیارے ہو گئے چند سال پہلے, انہوں نے ایک بڑے آدمی کا حوالہ دے کر کہا کہ میں ان کی باتوں سے اس لیے متاثر ہوتا تھا کہ وہ مثلا جب نیکی کی بات کرتے ہیں نا تو ان کے چہرے پہ ایک بہار آ جاتی. اگر وہ جنت کی نعمتوں کی خبر دیتے تو ان کے منہ میں پانی بھر بھر آتا. ایسا لگتا کہ انہوں نے نعمتیں چکھ کے دیکھی. دیکھیں نا, آپ چونکہ لیمو چکھ چکے ہیں نا, وہ کھٹا ہوتا ہے, تو جب بھی آپ کے سامنے لیمو کی بات ہوگی آپ کے منہ میں پانی آئے بغیر نہیں رہے. اور آپ ایلوے کے بارے میں اگر جانتے ہیں وہ انتہائی کڑوا ہوتا ہے, کبھی آپ کو کھانے کا اتفاق ہوا تو جیسے ہی ایلوے کی بات ہوگی تو آپ کے چہرے پہ اگر ناگواری کی لہر اٹھے گی. لیکن یہ ان لوگوں کے ساتھ ہے جنہوں نے چیزوں کو چکھا ہے اور ان کو یقین ہے کہ ویسی ہوتی. تو کہا میں ان کو دیکھتا تھا کہ جب وہ جنت کی نعمتوں کا ذکر کرتے تو اس طرح ان کے منہ میں پانی بھر بھر آتا اور چہرے پر ایسی بشاشت کھیلتی, لگتا ہے کہ یہ تو نعمتیں کھا چکے ہیں شاید. یعنی ان کا اس پائے کا یقین, اس درجے کا یقین تھا. وہ کہتے تھے واقعی یعنی لگتا ایسا تھا کہ یہ نعمتوں کو دیکھ چکے ہیں, استعمال کر چکے. اور جب وہ جہنم کی ہولناکیوں کا ذکر کرتے تو ان کے چہرے پر ہوائیاں اڑنے لگتی, رنگ ان کا پیلا پڑ جاتا. تو ایسا محسوس ہوتا کہ انہوں نے جہنم کو بھی دیکھا, حالانکہ نہ دیکھا انہیں جنت کو ہے نہ جہنم کو. بات صرف یہ ہے کہ ان کا اندر کا یقین ان کے احساسات پہ غالب آ گیا. جب کسی چیز کا اجزے کا یقین ہو جائے نا کہ آپ کے حواس پر غالب آ جائے تو ایسا ہی لگتا ہے کہ آپ نے اس کو دیکھا بھی ہے, آپ نے چکھا بھی ہے, آپ نے چھوا بھی ہے, آپ نے اس کو سنا بھی ہے, کیونکہ وہ حواس پہ غالب آ چکا نا. تو ہر چیز کی زبان بن جاتا. یہ وہ زندگی ہے جو اصل میں دوسری زندگیوں پر اثر انداز ہوتی. اس لیے بعض لوگوں نے یہ بات کہی تو غلط نہیں کہی, بلکہ اکبر نے کہی کہ نہ کالجوں سے نہ مدرسوں کے در سے پیدا, دین ہوتا ہے بزرگوں کی نظر سے پیدا. کہ تعلیمی ادارے اپنا کام کرتے ہیں لیکن دین چونکہ زندگی کی تبدیلی کا نام ہے نا, تو زندگی نہیں بدلتی جب تک آپ کے سامنے ایک پاکیزہ زندگی نہ ہو. آپ جب اچھے اعمال کے مالک اور حامل آدمی کو دیکھتے ہیں نا تو اس کے اعمال آپ کو اچھے اعمال پر اکساتے ہیں. جب آپ کو آپ دیکھتے ہیں نا ایک آدمی کو کہ وہ کاروبار کرتا ہے, میں بھی کاروبار کرتا ہوں, لیکن وہ غلط کاروبار کے کبھی قریب بھی نہیں جاتا اور ایسے ہزار امکانات اسے سامنے آئیں تو بڑی آسانی سے ان کو ٹھکرا دیتا ہے, اس کی یہ روش آپ کو کبھی نہ کبھی سوچنے پر مجبور کر دے گی. اگر چند آدمی دفتر میں بیٹھے ہوئے آپس میں کولیگز ہیں اور سارے کاروبار کرتے ہیں رشوت کا, ان میں اگر ایک آدمی رشوت نہیں لیتا نا اور بار بار اس کو سمجھایا بھی جاتا ہے کہ تم رشوت کیوں نہیں لیتے, تمہارے بچوں کا کیا بنے گا, ان کی تعلیم اچھی کیسے ہو سکے گی, تم اچھا گھر کیسے لے سکو گے, لیکن وہ بالکل نہیں مانتا, وہ اپنے ڈگر سے اور اپنے رویے سے بالکل نہیں بدلتا. ایک دن ایسا آئے گا کہ آپ تو جانتے ہیں, اپنے اندر سے آپ جانتے ہیں کہ آپ ایک برائی کا ارتکاب کر رہے ہیں, لیکن اس کا رویہ ایک نہ ایک دن آپ کو بدلنے پر مجبور کر دے گا کہ اگر یہ بات ایسی ویسی ہوتی تو کب بھی آدمی ہماری بات سنتا. یعنی اس کی استقامت, اس کا استقلال نیکی پر
وہ آدمی کو نیکی پر آمادہ کر دیتا ہے، یعنی اس کی زندگی دوسروں کی زندگیوں پر اثر انداز ہوتی ہے. اس لیے اس بات کا میں خاص طور پر زور دینا چاہتا ہوں کہ آدمی اچھی صحبت اختیار کرے جہاں بھی ملے. ضروری نہیں کہ بڑی بڑی خانقاہوں میں ملے، ضروری نہیں کہ اس کے پیچھے بڑا نام ہو. بعض دفعہ اچھے کاروباری لوگوں میں اچھے سوداگر مل جاتے ہیں، بعض دفعہ اچھے ملازموں پیشہ لوگوں میں ایک اچھا ملازم پیشہ آدمی مل جاتا ہے، بعض دفعہ عام سے لوگوں میں حتیٰ کہ مزدوروں میں ایک ایسا مزدور اگر آپ کو مل جائے کہ جو کبھی اپنی مزدوری کرتے ہوئے کوشش نہ کرے کہ میں مالک سے اجرت تو پورے وقت کی لوں لیکن کم سے کم وقت لگانے کی کوشش کروں، بلکہ کوشش کرے کہ میں اپنے مالک کے لیے نہیں بلکہ میں اللہ کے لیے کام کر رہا ہوں، اس لیے میرا اللہ مجھے دیکھتا ہے، مجھے تساہل سے کام نہیں لینا. اور جب وہ اجرت لینے لگے تو کوشش کرے کہ اپنے مالک سے یہ کہے کہ صاحب ہو سکتا ہے مجھ سے کہیں غفلت ہوئی ہو، یا تو آپ مجھے معاف کر دیجئے اور یا اس اجرت سے کچھ کمی کر دیجئے. تو دیکھیے اس مزدور، یعنی ایسا مزدور اگر آپ کو مل جائے یہ مزدور آپ کی زندگی بدل سکتا ہے. زندگی کے ہر شعبے میں اللہ والے موجود ہوتے ہیں. یہ ہم نے سمجھ رکھا ہے کہ شاید بڑے بڑے کوباؤں والے اور بڑے بڑے جبوں والے شاید وہی اللہ والے ہوتے ہیں، اللہ والوں سے دنیا یہ ٹھیک ہے کہ اتنی بھرپور نہیں ہے لیکن بالکل خالی بھی نہیں، لیکن ہم ان کو ڈھونڈتے خاص جگہوں میں ہیں. اس لیے میں تو اس سے بھی آگے بڑھ کر ایک بات کہوں گا کہ اگر فرض کریں کہ آپ کو اس طرح کے اللہ والے نہیں ملتے جن کی صحبت آپ اٹھا سکیں، تو پھر یہ تو آپ کر سکتے ہیں کہ جس ماحول میں آپ رہتے ہیں اس ماحول میں بہتر سے بہتر آدمی کا انتخاب کریں، جو نیکی کی باتیں سن کے خوش ہوتا، جس کی دینی معلومات آپ سے بہتر ہوں، جو نماز چھوڑنا بہت بڑا عیب سمجھتا ہوں، اور جس کے لیے جھوٹ بولنا ایک بہت بری حرکت ہو. ایسے لوگ اگر دو چار آپ کو مل جائیں اور ہمیشہ انہی لوگوں کے ساتھ آپ کی نشست و برخاست ہو، ہوٹلنگ ہو تو انہی کے ساتھ، چار یاری ہو تو انہی کے ساتھ، غمی خوشی میں شرکت ہو تو انہی کے ساتھ، کہیں باہر کے پروگرام میں رہے تو انہی کے ساتھ، آپ چند مہینوں کے بعد تجربہ کر کے دیکھ لیجئے آپ کی ایک دوسرے کی خوشبو ایک دوسرے کے اندر اترنے لگے گی. میں پچھلے جمعہ بھی کہہ چکا ہوں کہ انسان کی بہت ساری حرکتیں بلکہ بیشتر حرکتیں اور بیشتر اعمال کو اللہ نے متعدی بنایا. انسان جو حرکت کرتا ہے نا اس کا دوسرے پر اثر پڑتا ہے، اور یہ صرف انسانوں کا نہیں بلکہ چیزوں میں بھی اللہ نے یہ خاصیت رکھی ہے کہ ایک کی صفات دوسرے کے اندر منتقل ہو جاتی. شیخ سعدی کو کسی نے مٹی کا ایک ڈھیلا دیا، اس نے سونگھ کے دیکھا تو خوشبو آ رہی تھی، وہ حیران ہوا، انہوں نے مٹی سے پوچھا اسی مٹی سے کہ میں تو سمجھا کہ تو وہ مشک ہے یا امبر ہے لیکن تو مٹی ہے، تیرے اندر خوشبو کیسی ہے، مٹی میں تو خوشبو نہیں ہوتی. تو وہ کہنے لگی کہ میں تو واقعی مٹی، من گلے ناچیز بودم و لیکن مدت با گل نشستم، بگفتا من گلے ناچیز بودم، کہا میں تو ایک ناچیز مٹی و لیکن مدت با گل نشستم، لیکن ایک مدت تک پھول کی صحبت میں رہی. جمالے ہم نشین در من اثر کر وگرنا من ہما خاکم کے ہستم، کہا اس کے میرے ہم نشین کے جمال نے، خوبصورتی نے، اس کی خوشبو نے میرے اندر اثر کیا ہے، ورنہ میں تو وہی ہوں جو پہلے تھی. اس سے دور رہوں گی خوشبو ختم ہو جائے گی، اس کے نیچے رہوں گی تو خوشبو آتی رہے. اگر چیزیں چیزوں کے ساتھ چیزوں کی صفات بدل دیتی ہیں، انسان اچھے انسان کے ساتھ برے انسان کی صفات کیسے نہ بدلے. اس لیے میں اس پر بار بار زور دوں گا کہ آپ جس ماحول میں کام کرتے ہیں نا، جس دفتر میں کام کرتے ہیں، جس شعبے سے بھی آپ اٹیچ ہیں، وہاں تلاش کیجیے آپ کو اچھے لوگ مل جائیں گے. یا جس قریبی مسجد میں آپ جاتے ہیں، مسجد میں آپ دیکھیے صرف نمازی سارے اچھے نہیں ہوتے. یہ میں شرمندگی سے یہ بات کہتا ہوں کہ نماز بجائے خود کتنی بڑی نیکی ہے، لیکن نمازی سارے نیکی نہیں ہو، سارے اچھے نہیں ہوتے. اس سے کہ شعور کی نماز کسی کسی کو نماز نصیب ہوتی ہے، کوئی عادت کی نماز، کوئی دیکھا دیکھی کی نماز، کوئی روا روی کی نماز، جیسے ہم میرے جیسے لوگ پڑھتے ہیں،
عادت نے پڑھ لی، اس سے آدمی کی سیرت و کردار بھی کہتا بھی نہیں آ رہی. جو نماز واقعی آدمی یہ سمجھ کے پڑھتا ہے کہ میں اللہ کے حضور کھڑا ہوں، وہ تبدیلی لائے بغیر نہیں رہتا. اسی اقبال نے کہا تھا کہ تیری نماز بے حضور، تیرا امام بے سرور. ایسی نماز سے گزر، ایسے امام سے گزر. اور یہ بھی اس نے کہا کہ میں سر بے سجدہ ہوا کبھی تو زمین سے آنے لگی صدا، تیرا دل تو ہے سنم آشنا، تجھے کیا ملے گا نماز. نماز تو ایک اللہ کے سامنے جھکنا سکھاتی ہے، اور تم اپنی نوکری بچانے کے لیے نہ جانے کہاں کہاں جھکتے ہیں. کتنے آستانے ہیں تمہارے جہاں جا کر گھنٹوں بجا لاتے ہیں، کتنے لوگ ہیں جن کو خوش کرنے کے لیے، باس کو خوش کرنے کے لیے تم بار بار اس کے سامنے جھوٹ بولتے ہو اور اس کی خوش آمد کرتے ہو اور بعض بار ایمان تک بیچ ڈالتے ہیں، تمہیں نماز سے کیا ملے گا؟ تو ایسے لوگ نماز پڑھیں گے بھی؟ ماشاءاللہ ہمارے حکمرانوں میں سے ایک صاحب کے بارے میں تو کہا جاتا ہے کہ ان کے ماتھے پر بہت بڑا نماز کا نشان بنا ہوا، لیکن نمازی ہوتے ہوئے بھی یونیورسٹیوں میں جاتے ہیں تعلیمی اداروں میں تو انہیں فکر اس بات کی ہے کہ یہاں لڑکے لڑکی لڑکیاں کھل کے وہ کردار ادا کیوں نہیں کرتے جو مغرب میں ادا کیا جا رہا. یعنی ابھی تک یہ شرم و حیا کا کوئی ٹانکا بچا ہوا کیوں ہے؟ ابھی تک آزادانہ موسیقی کے پروگرام کیوں نہیں ہو رہے؟ ان کے فیئر ویل کے جو پروگرام ہوتے ہیں اس میں کیوں نہیں ایک دوسرے کے چہرے پر تصویریں بنائی جاتی؟ ان سیمینارز میں کیوں نہیں لڑکیاں ایسی چھوٹی موٹی چیزیں بیچتی؟ اور یہ لڑکے اور لاوباری قسم کے بلکہ مشٹنڈے قسم کے ان کے پاس جا کر خرید خرید کے اور گپے لگا لگا کے ہنس ہنس کے کیوں نہیں ان سے لے کے کھاتے؟ وہ بےچارے اس غم میں پتھرے ہوتے جا رہے ہیں. اب ان کو محراب بچائے گا اس سے؟ اسی میں نے کہا کہ سارے نمازی بھی یکساں نہیں ہوتے، لیکن نمازیوں میں آپ دیکھیں گے تو اللہ سے ڈرنے والے آپ کو ملیں گے. اس لیے جس ماحول میں بھی آپ ہیں نا، جس محلے میں آپ ہیں، اس میں تلاش کریں تو کچھ نہ کچھ ایسے لوگ مل جائیں گے. لیکن اگر یہ بھی میسر نہ ہو، یہ بھی مشکل ہو، اول تو مشکل نہیں ہے، تو ایک بہت بڑے بزرگ نے ایک بات لکھی ہے، وہ کہتے ہیں کہ اتنا تو آپ کر ہی سکتے ہیں نا کہ کوئی ایک آدمی ایسا ڈھونڈ لے کہ جس طرح آپ کو فکر پیدا ہوئی ہے نا اپنے آپ کو بدلنے کی، اس کو بھی فکر ہو اپنے آپ کو بدلنے کی. ایک آدمی ڈھونڈ لیجیے. اور حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے تو اس کی طرف اشارے بھی فرمائے، فرمایا کہ المومن مرآت المومن، مومن تو مومن کا آئینہ ہے. اگر دو مومن ایک دوسرے کا آئینہ بن جائے تو کوئی برائی چھپی نہیں رہتی. میں اپنی برائی پر ہزار پردے ڈالوں گا کہ دوسروں کو پتا نہ چلے، لیکن جب میں دوسرے مومن بھائی سے یہ فیصلہ کر لوں کہ تم میرے لیے آئینہ بنو میں تمہارے لیے بنوں گا، تم اگر برائی کرتے ہو تو میں بتاؤں گا تم، اور اگر میں برائی کروں گا تو مجھے بتانا. یعنی دو ایک جیسے نوجوانوں، ایک جیسے بڑی عمر کے لوگوں میں یہ فیصلہ ہو جائے کہ ہم جو آپس میں دوست ہیں تو ہم دنیاوی معاملات میں تو ہمیشہ ایک دوسرے سے مشورے کرتے ہیں، شادی بیاہ بچوں کے معاملات ہمیشہ ہمارے زیر مشورہ رہتے، لیکن اپنی زندگی کے بارے میں ہم نے کبھی مشورہ نہیں کیا. حالانکہ تم بھی ایک نیک آدمی رہنا چاہتے ہو اور میں بھی، آئیے نا مل کر ایک سمجھوتا کریں کہ آج کے بعد کسی نیک مجلس میں میں جاؤں گا تو تمہیں ساتھ لے کے جاؤں گا، تم کہیں جانا تو مجھے ساتھ لے کے جانا. میں اگر کوشش کروں گا نا رات کو نوافل پڑھنے کی تو میں تمہیں بھی ترغیب دوں گا اور تم مجھے ترغیب دینا کہ تم نفل کیوں نہیں پڑھتے. اگر میرے پاس کہیں پیسے آئیں گے نا تو تم مجھے ترغیب دو گے کہ میں اللہ کے راستے میں خرچ کروں اور میں تمہیں ترغیب دوں گا تم اللہ کے راستے میں خرچ کرو. تم میری زندگی کی نگرانی کرنا، میں تمہاری زندگی کی نگرانی کروں گا. تم نے اگر کہیں بھی بہکنے کی کوشش کی میں تمہیں سیدھا کھڑا کرنے کی کوشش کروں گا، اور اگر کہیں میرا پاؤں الجھتا ہے تو تم مجھے بچانے کی کوشش کرنا. کہا ایک آدمی دوسرے آدمی کا پیشوا بن کر، رہنما بن کر یا مشیر بن کر اور زندگی کے حالات درست کرنے کے لیے اگر دونوں آمادہ ہو جاتے ہیں تو یقین جانیے ایک ہی آدمی کی صحبت کافی. اور اہل حق یہ کہتے ہیں کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے اہل مدینہ میں جو مواخات قائم کی تھی اس کا اصل مطلب یہ تھا.
لوگوں نے یہ سمجھا ہے کہ آپ نے مہاجرین کے مواخات قائم کی، یعنی بھائی چارہ قائم کیا انصار کے ساتھ، تاکہ ایک گھر دو فیملی کے لیے کافی ہو جائے، یا ایک کے مالی حالات دوسرے کے کام آ جائیں، ایک کاروبار میں دوسرے کو شریک کر دیں. یہ نئے نئے لٹے پٹے گئے تھے تو ان کے مالی معاملات ان کو سہارا دیا. یہ بات اپنی جگہ صحیح ہے، لیکن حقیقت یہ ہے کہ یہی مقصد نہیں تھا. اگر یہ مقصد ہوتا تو اس طرح ہم زندگی ان کی دیکھتے ہیں نا، وہ اس طرح کی نہ ہوتی. مسئلہ اس طرح فاروق کی زندگی سے معلوم ہوتا ہے. وہ فرماتے ہیں کہ ایک دن میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوتا اور میرے جو بھائی تھے انصاری وہ کھیتوں میں کام کرتے، دوسرے دن وہ حضور کی خدمت میں جاتے اور میں کھیتوں میں جا کے کام کرتا. یعنی ایک دن کام میرا، ایک دن ان کا، ایک دن حضور کی صحبت سے فیض وہ اٹھاتے تھے، ایک دن میں. تو جس دن میں حضور کی صحبت سے فیض پاتا تھا، رات کو آ کر میں ایک ایک بات ان کو سناتا تھا. یعنی ہماری ذمہ داری تھی کہ جس طرح کھیتوں کی پیداوار ہم دونوں کی ہے اور ہم دونوں اس میں محنت کرتے ہیں، وہ تو ہے پیٹ کی محنت، اس سے دین کی خدمت بھی اتنی ضروری ہے. تو تم جو سیکھ کے آؤ گے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے وہ مجھے سکھاؤ گے، اور جو میں سیکھ کے آؤں گا وہ میں تمہیں سکھاؤں گا. یہ تھی مواخات فی اللہ. اور یہ صرف ایک مثال نہیں ہے، آپ اس میں سینکڑوں مثالیں تلاش کر سکتے ہیں کہ وہ باری باری نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت میں جاتے اور جو بات سیکھ کے آتے وہ اپنے بھائی کو سکھاتے، اور اگر کہیں خدا نہ خواستہ وہ اپنے بھائی کے بارے میں دیکھتے کہ ان سے غلطی ہو رہی ہے تو خود سمجھاتے، روکنے کی کوشش کرتے، اور اگر محسوس کرتے کہ میرے سمجھانے سے روکتے نظر نہیں آتے تو پھر آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے کہنے میں بھی دریغ نہیں کرتے تھے. مقصود دونوں کا ایک تھا کہ ہم ایک دوسرے کے لیے مراد اور آئینہ ہیں، تو آئینہ کا کام ہے کہ جب وہ سامنے آئے تو اس کی اصل حالت دکھائے اسے. جب تک پوچھنے کے لیے آدمی اس کے سامنے کھڑا نہیں ہوتا نا، تو آئینہ کبھی نہیں بولتا، وہ خاموش رہتا. لیکن جب اس کے سامنے کوئی جا کھڑا ہوتا ہے تو پھر وہ اس کا داغ دھبا چھپاتا بھی نہیں، وہ یہ نہیں کرتا کہ پھر بولنے سے رہ جائے. جس طرح کا اس کا چہرہ ہوگا، جو سراپا ہوگا، اس کو ٹھیک ٹھیک بتائے گا کہ تیرے چہرے پر داغ کتنے ہیں اور تیرے چہرے پر رونق کتنی ہے، یا تیرے چہرے پر مردنی چھائی ہوئی ہے، زندگی چھائی ہوئی. بالکل ایک مومن کا کام یہ ہے کہ وہ دونوں آپس میں سمجھوتا کر لیں. یہ میں بار بار اس لیے کہہ رہا ہوں کہ یہی مباحثات فی اللہ کی سنت ہم تک پہنچی. ان کو جہاد اس کی ضرورت چندہ نہیں تھی، اسے کہ ہر مومن دوسرے مومن کے لیے یہی کرتا تھا. اور ان میں جو بڑے اللہ کے رسول کے زیادہ قریبی لوگ تھے اور حضور ان کا زیادہ احترام فرماتے تھے، وہ کبھی صحابہ کو مل جاتے تھے تو ان کے گرد جھمگٹا لگ جاتا تھا. حضرت الدرداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو بہت بڑے جلیل القدر صحابہ میں سے ہیں، آپ اس طرح ان کی جلالت قدر کا اندازہ فرما لیجئے کہ جنید تو تھے عمرو بن عاص، مصر کی جو فوجیں فتح کرنے کے لیے گئی تھی ان فوجوں کے، لیکن ان میں حضرت الدرداء بھی شریک تھے. جب ان کا محاصرہ طول پکڑ گیا اور پریشانی ہونے لگی کہ یہ قلعہ فتح کیوں نہیں ہو رہا، اور انہوں نے فیصلہ کر لیا کہ آج کچھ نہ کچھ ہمیں کر کے رہنا، کیونکہ ادھر سے عمر فاروق کا ڈانٹ ڈپٹ آ رہی تھی کہ معلوم ہوتا ہے کہ تمہیں دنیا پسند آ گئی، تم دنیا پر ریت گئے ہو، ورنہ اتنی دیر کبھی نہ لگتی فتح ہونے. تو جس دن انہوں نے فیصلہ کیا ہے نا، تو دیکھیں میں نے حضرت الدرداء کے بارے میں بات کرنا چاہی ہے. اس دن انہوں نے حضرت الدرداء سے کہا، انہوں نے کہا کہ بظاہر تو میں ہوں گا امیر اس فوج کا، لیکن حقیقت میں آپ آج امیر ہوں گے، میں نہیں ہوں گا. اور دوسرا یہ کہا کہ ہمارا جھنڈا وہ ہوگا جو آپ کی پگڑی ہے، اپنی پگڑی عطا فرمائیے تاکہ اس کی برکت سے یاد اللہ فتح عطا فرمائے، ہم آج اس کا جھنڈا لہرائے. چنانچہ ان دو تبدیلیوں کے ساتھ جب انہوں نے حملہ کیا تو اللہ نے ان کو فتح عطا فرما دی. اب اس زردہ بہت بڑی جل قدر صحابہ میں سے، ان کا حال یہ تھا کہ جب وہ دیکھتے نا چند صحابہ کہ زبردست تشریف لا رہے ہیں اور فارغ بھی ہیں،
تو انہوں نے فرمایا نو منو اجلس بنا، اجلس بنا لے نو من، آپ ہمارے ساتھ تشریف رکھیے تاکہ ہم اپنا ایمان تازہ کریں، کہ کچھ وقت ہمیں دے دیے، ہم آپ کی صحبت میں بیٹھنا چاہتے ہیں، آپ کی باتیں سننا چاہتے ہیں، آپ ہمیں کو نصیحت فرمائیے تاکہ ہمارے ایمان میں اضافہ ہو. یعنی وہ تو ڈھونڈتے رہتے تھے کہ کس آدمی سے ہم کیا فائدہ اٹھا سکتے ہیں. لیکن یہ مباحثات کا کام، یہ تو ایک مستقل ذریعہ بنا دیا تھا حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ دو بھائی آپس میں ایک دوسرے کی نگرانی کرتے تھے اور ایک دوسرے کو دین سکھاتے تھے. آپ اندازہ فرمائیں اگر ایک آدمی فرشتے کی طرح دوسرے کی نگرانی کرے اور اٹھنا بیٹھنا ہو روز کئی کئی گھنٹوں کا، کاروبار بھی دونوں کو یکساں ہو اور دوسرا ان کی نگرانی کرے تو کیا ان میں کوئی برائی رہ جائے گی؟ اور پھر اسی طرح ہر ایک آدمی دوسرے کی نیکی کی آبیاری کا سامان کرے تو نیکی کی افزائش میں کمی کیسے رہ جائے گی؟ نیکی کا ذوق بڑھتا جائے گا اور برائی کا ذوق کم ہوتا جائے گا. یہ باتیں میں جس اللہ کے بندے سے حوالے سے کہہ رہا ہوں. انہیں آخر میں ایک اور بات فرمائی، فرمایا اولاً تو یہ ممکن نہیں ہے کہ کسی بستی میں تمہیں ایک آدمی بھی نہ ملے جس سے تم یہ معاہدہ کرنا، یعنی مواخات کرو اس سے. لیکن چلیے فرض کریں کہ کوئی بستی ایسی ہے یا کوئی گاؤں ایسا ہے یا کوئی محلہ ایسا ہے کہ اس میں ایک بھی ایسا آدمی نہیں ملتا جس کے اندر واقعی نیکی کا ذوق پایا جاتا ہو، اور آپ اس کے ساتھ یہ معاملہ کر کے تو آپ دونوں ایک دوسرے کی اصلاح کا باعث بن جائے. کہ اگر واقعی ایسا ہے تو کیا پھر تم کام کرو جس کو کہتے ہیں اتحاد بالغیر، غیر سے نصیحت حاصل کرنا. وہ یہ ہے کہ تم مسجد میں لوگوں کو نیکی کی دعوت دینا شروع کر دو، لوگوں کو بھلائی کی طرح بلانا شروع کر دو، قرآن کریم لے کے بیٹھ جاؤ، لوگوں کو دعوت دو کہ لوگوں تھوڑا بہت تھوڑا وقت نکالو میں تمہیں قرآن کریم پڑھاؤں گا. اگر وہ ناظرہ نہیں جانتے ناظرہ پڑھاؤ، اگر وہ ناظرہ پڑھے ہوئے ہیں تو اس کے معنی سمجھاؤ، اس میں سے ڈھونڈ ڈھونڈ کی آیات جو نصیحت کی آیات وہ نے سناؤ تاکہ ان کے دل نرم پڑے، ڈھونڈ ڈھونڈ کے احادیث لاؤ اگر کچھ پڑھے لکھے ہو، اور اب تو کتابیں اس کی الگ چھپی ہوئی مل جاتی ہیں، تو وہ احادیث سناؤ اور پھر ان کو مسائل سناؤ. جب تم ایسا کرو گے نا اور اگر ان کے اندر واقعی دین کے جذبے سے بیزاری پائی جاتی ہے تو دیکھو گے ان میں بیشتر لوگ تمہاری دشمنی بتل جائیں گے، وہ تمہیں روکنا چاہیں گے. تم جتنی کوشش کرو گے نا ان میں اتنی تعداد بڑھتی جائے گی جو تمہاری برائیاں کریں گی. کہا اگر تم اپنے کان کھلے رکھو تو یقین جانو کہ تمہارے کانوں تک وہ برائیاں پہنچیں گی، کبھی بالواسطہ پہنچے گی کبھی بلا واسطہ پہنچے گی، کبھی تمہارے منہ پر آ کر کہیں گے تم ہمیں نیکی سکھانے چلے ہو تمہارے اندر یہ ایپ پائے جاتے ہیں، تو میرے اپنے آپ کو درست کرو. کہا جو ایپ تم کو وہ کہیں نا کہ تمہیں یہ پایا جاتا ہے، تم غور کرو کہ اب وہ ایپ میرے اندر پایا جاتا ہے یا نہیں. اگر نہیں پایا جاتا تو اللہ کا شکر ادا کرو، اور اگر پایا جاتا ہے اور دشمن عام طور پر جھوٹ نہیں بولا کرتا اور دشمن غلط تنقید نہیں کرتا، وہ ہمیشہ صحیح تنقید کرتا اور ڈھونڈ ڈھونڈ کے لاتا ہے وہ ایپ، جن عیوب کا بعض آدمی کو خود بھی پتا نہیں ہوتا نا دشمن تلاش کر لیتا. تو کہا اگر دشمن تمہیں ڈھونڈ ڈھونڈ کر تمہارے ایپ بتاتا ہے اور تم اس پر اعتبار کر کے اپنا جائزہ لے کر روز اپنا ایک ایپ دور کرنے کی کوشش کرو تو تمہاری زندگی صالح نہیں ہوگی تو اور کیا ہوگی، تمہاری زندگی تو اصلاح ہو جائے گی. کہ جو تم اپنے عیوب خود تلاش نہیں کر سکتے تھے، یقین جانو انسان کے اندر ایک بہت بڑا پردہ پڑا ہوا کہ آدمی میں بعض ایسی کمزوریاں ہوتی ہیں، اور وہ عام آدمیوں کی میں بات نہیں کرتا، اچھے لوگوں میں، بہت اچھے لوگوں میں ان کو خود اس کا احساس نہیں ہوتا، بلکہ بعض بار بتایا جائے تب بھی وہ ماننے کو تیار نہیں ہوتے. مجھے یاد پڑتا ہے میرے بہت قریبی عزیزوں میں ایک عالم آدمی تھے، ان کا طریقہ یہ تھا کہ ان کا اصرار تھا اس بات پر کہ میں روزانہ لوگوں کو درس قرآن دوں.
اب اس مصروفیت کے زمانے میں کون اتنا وقت نکالے؟ ان کی اس زبردستی کی نیکی کا نتیجہ یہ تھا کہ وہ جیسے ہی بیٹھتے نا درس قرآن کے لیے، حالانکہ وہ بہترین درس دیتے تھے، لوگ اٹھ کے چلے جاتے تھے، ایک بیزاری پیدا ہو گئی. یعنی وہ سکھاتے تھے دین اور لوگ اس سے بیزار ہوتے جا رہے تھے. ان کو کسی نے سمجھایا کہ صاحب یہ آپ کا دین لوگوں میں بے دینی پیدا کر رہا، خدا کے لیے اپنا رویہ ٹھیک کرے. انہوں نے کہا میں تو لوگوں کی ضرورت سمجھ کر سکھا رہا ہوں، اسے میرا کیا گناہ ہے؟ انہیں بار بار سمجھایا نہیں مانے. میرا آخر ان کو ایک حدیث ملی تو انہوں نے جا کر بتایا کہ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب کوفہ میں حضرت عمر فاروق نے ان کو معلم اور مربی بنا کے بھیجا، یہ یوں سمجھیے کہ اس دور کا سب سے بڑا عہدہ تھا جس پر کسی کو فائز کیا جاتا تھا. حضرت معاذ بن جبل کو آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے یمن اسی عہدے پر بھیجا تھا، یہ گویا گورنر کے برابر کا عہدہ تھا. اور ان کو بھیجتے ہوئے عمر فاروق نے جو خط لکھا تھا اہل کوفہ کے نام، اس میں لکھا تھا کہ لوگوں میں عبداللہ ابن مسعود کو بھیج رہا ہوں، اس کی قدر کرنا، یہ اللہ کی بہت بڑی نعمت ہے اور ان کے علم و فضل کا اس سے بڑا ثبوت اور کیا ہوگا کہ میں خود ان کے علم کا محتاج ہوں، لیکن میں تمہیں اپنے اوپر ترجیح دے رہا ہوں، دیکھنا ان کی قدر و منزل میں فرق نہ آنے دینا. تو انہوں نے جو کام کیا اس پورے علاقے میں، وہ ظاہر اہل علم سے مخفی نہیں ہے. تو عبداللہ ابن مسعود نے ان کو بتایا، جب لوگوں نے، اب کوفے کے لوگوں نے ان سے کہا کہ آپ ہمیں اگر روز نہیں تو ایک دن چھوڑ کر درس دیا کریں، ہر جمعرات کو تو آپ تفصیلی درس دیا کریں اور ہمیں مسائل سمجھایا کریں، آپ نے فرمایا کہ یہی بات ہم نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کہی تھی. ہم نے کہا حضور آپ کی صحبت ہمارے لیے ایک سیرابی سے کم نہیں، دین بھی آپ ہیں، دنیا بھی آپ. آپ جب درس دیتے ہیں قرآن کریم کا، یا آپ احادیث بیان فرماتے ہیں، یا آپ نصیحت فرماتے ہیں، تو ظاہر ہماری تو ایک نعمت غیر مترقبہ ہوتی ہے. اس لیے آپ ناگا کیوں فرماتے ہیں؟ کبھی کبھی ایسا کیوں کرتے ہیں؟ روزانہ کیوں نہیں کرتے ایسا؟ آپ نے فرمایا کہ روزانہ میں اس لیے نہیں کرتا کہ اگر روزانہ کروں تو میں انسانی فطرت سے واقف ہوں، تم تنگ آ جاؤ گے. انہیں کا باوجود اصرار کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے انسانی فطرت کا لحاظ فرمایا کہ ہر روز کی ایک بات سے آدمی تنگ آ جاتا ہے، اسے لوگوں سے دین کی بات اس وقت کہو یا اتنی کہو یا اس طرح کہو جیسے ان میں بیزاری پیدا نہ ہو. تو کہا آپ نے یہ کیا کام شروع کر دیا؟ آپ بظاہر نیکی کرتے ہیں، لوگوں میں بیزاری پیدا ہو رہی. میں نے یہ مثال اس لیے دی ہے کہ بعض اوقات آدمی اپنی نیکیوں کو جو برائیاں اصل میں ہوتی ہیں ان کو نہیں سمجھتا، وہ نیکی سمجھنے پر اصرار کرتا. حضرت معاذ بن جبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں لوگوں نے شکایت کی، انہیں کہا عشاء کی نماز حضرت معاذ ہمیں پڑھاتے ہیں، ایک تو دیر سے تشریف لاتے ہیں تو نماز دیر سے ہوتی، اور دوسرا یہ کہ نماز میں اتنی لمبی صورتیں پڑھتے ہیں کہ ہماری اتنی دیر تک کھڑے رہنا آسانی رہتا، اس لیے کہ ہم لوگ دن بھر کے کام کرنے والے لوگ ہیں، کوئی ہمیں کسان ہے، کوئی ہمیں مزدور ہے، کوئی کچھ ہے کچھ ہے، تو ہم غریب لوگ ہیں، دن بھر کے تھکے ماندے جب آتے ہیں تو اتنی لمبی نمازیں کیسے پڑھیں؟ تو حضرت معاذ جب حضور سے ملنے آئے تو دیکھا کہ حضور کا چہرہ غصے سے تمتما رہا، ارمان یا معاذ لا تکن فتانن، او معاذ فتنہ پرور مت بن، فتنہ نہ اٹھا، لوگوں میں دین سے بیزاری مت پیدا کر. اب وہ پریشان کہ میں نے ایسا کیا کام کیا؟ ارمان کے لوگ تھکے تھکائے آتے ہیں، تم ان کو لمبی صورتیں سورہ بقرہ سورہ آل عمران سناتے، کیونکہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم خود پڑھتے تھے لمبی صورتیں، لیکن پیچھے جو صحابہ کھڑے ہوتے تھے وہ تو اس سے بھی لمبی صورتوں کا تحمل کر سکتے تھے،
لیکن جن مضافاتی بستیوں میں غریب بیچارے رہتے تھے ابھی ان کے ایمان کا وہ درجہ نہیں تھا جو زارت سابق و نبلون یا مہاجرین کا تھا یا انصار کا تھا ان پر اتنا بوجھ ڈالنا گویا ان کے اندر دین سے بیزاری پیدا کرنا تھا فرما دیکھو فتنہ پرور مت بنا کتنی سخت بات فرمائی آپ یہ باتیں جو میں نے صرف اس لیے کہی ہیں کہ یہ پتا چلے کہ آدمی چاہے کسی پائے کا کیوں نہ ہو اس کو اپنی کمزوریوں کا پورا اندازہ نہیں ہوتا بلکہ میں تو یہ کہوں گا بعض وقت علم رکاوٹ بن جاتا ہے میں نے ایک صحبت میں واقعہ سنایا تھا چند دن پہلے اپنے دوستوں کو ابھی میرے ذہن میں تازہ ہوا تو آپ کو بھی سناتا ہوں کہ مولانا اشرف علی صاحب تھانوی سعودی حکومت غالباً نئی نہیں بنی تھی پاکستان بننے سے بہت پہلے حج کے لیے مکہ معظمہ گئے اور وہاں دیر تک اس لیے ٹھہرتے تھے ایک تو ویزا کی پابندیاں نہیں تھی اور دوسرا اس لیے کہ ان کے شیخ حاجی امداد اللہ مہاجر مکی ہجرت کر کے وہاں جا چکے تھے اور وہ وہیں تھے ایسے یہاں سے علماء جاتے تو زیادہ وقت ان کی خدمت میں رہنے کی کوشش کرتے تھے تاکہ ان سے دین کی وہ باتیں سیکھیں جو صرف علم سے حاصل نہیں ہوتی صرف علم سے اس لیے کہ میں بار بار زور دے رہا ہوں کہ زندگی کچھ اور شے ہے علم ہے کچھ اور شے زندگی سوز جگر ہے علم ہے سوز دماغ اور اقبال کہتا ہے شیخ مکتب کے طریقوں میں کشاد دل کہاں کیا کبھی کبریت سے جلتا ہے بجلی کا چراغ اور علم میں دولت بھی ہے لذت بھی ہے حشمت بھی ہے ایک مشکل ہے کہ ہاتھ آتا نہیں اپنا سراغ سراغ ڈھونڈنے کے لیے کوئی زندگی تلاش کرنی پڑتی اسے میں نے کہا جب تک زندگی زندگی کی نگرانی نہ کرے اور زندگی کو نئی اچھی زندگی کا سایہ نہ ملے اور وہ ہر سطح کا میں آپ سے کہہ رہا ہوں کہ جیسا بھی ملے اس سے اس طرح کے فائدے اٹھائے جا سکتے ہیں اگر اپنا نہیں تو دشمن سے فائدہ اٹھا دوسروں کی جو برائیاں آپ کے بارے میں کہی جاتی ہیں آپ ان سے بچنے کی کوشش کریں یہ اتحاد بالغیر ہے ہاں تو بات یہ ہو رہی تھی کہ بعض آدمی اپنی چیزیں خود نہیں سمجھتا تو مولانا لکھا کہ ایک دن بارش ہونے لگی جبکہ آپ جانتے ہیں کہ مکہ معظمہ میں بارش کم کم ہوتی بارش ہونے لگی تو مسجد وہاں بیت الحرام میں مسجد حرام میں بارش تو سراسر اللہ کی رحمت ہے اور پھر کعبۃ اللہ کی چھت سے جو پانی دھل کے آتا ہے پر نارے کے ذریعے وہ تو اور بھی آب رحمت ہے اس پر نارے کو میزاب رحمت کہا جاتا ہے رحمت کا پر نارا تو جب کبھی اس طرح کی بارش ہوتی ہے لوگ اس کو بہت بڑی نعمت سمجھ کر اس کے نیچے کھڑے ہو کر نہاتے بھی ہیں وہ پانی پیتے بھی ہیں اور یہ باتیں صحیح ہیں لیکن اس زمانے میں جو مطاف تھا اس میں تباہ کیا جاتا ہے اب تو ماشاءاللہ کیسے پتھر کا ہے دنیا کے سب سے مہنگے پتھر کا جو گرم نہیں ہوتا اتنا مہنگا پتھر لگا گیا اس زمانے میں کچی جگہ اور جب بارش ہوتی کیچڑ ہو جاتا تو کہا وہ کیچڑ ہو گیا اور میں ایک طرف ہو کے بیٹھ گیا یہ سوچ کر کہ کہیں گری نہ جاؤں اور پھر یہ پانی پینا یہ جو آ رہا پانی میں یہ پی لوں گا میزاب رحمت کا پانی پینا کوئی ضروری تو نہیں ہے نا کہا میرے علم نے میری یہی رہنمائی کی میں ایک طرف بیٹھ گیا اور میرے گاؤں کے میرے تھانہ بھون کے ایک آدمی مجھے کہنے لگے اشرف علی آ جاؤ یہ اللہ کی رحمت پھر پتہ نہیں ملے نہ ملے کہا میں چپ رہا وہ چلے گئے وہ جب وہاں پہنچے میزاب رحمت کے نتیجے تو بری طرح گرے پھسل کر انہیں پرواہ نہیں کی پھر اٹھے جب عین میزاب رحمت کے نیچے گئے پھر گرے پھر اٹھے اور جم کے پاؤں جواریہ کھڑے ہو کر منہ کھول دیا انہوں نے پیا پانی سیر ہو کر اور پھر خوب نہائے کہا جب میں نے ان کا یہ حال دیکھا نا تو میں نے کہا اشرف علی تجھے تیرا علم لے بیٹھا تیرے اندر اس کے اندر وہ جنون ہوتا رہے تیرے اندر جو اس آدمی میں ہے اور علم کی کمی ہوتی تو تو یہ نہ کہتا کہ شریعت نے اس کو لازمی تو نہیں نہ کیا میں ٹانگ توڑوں آ بیٹھوں وہاں جا کر یہ کون سی فرض اور سنت ہے یا فرض اور واجب ہے
کہا تو اس بکھیڑوں میں پڑا رہ گیا اور جس کو اللہ نے جنوں صفت بنایا تھا وہ آگے بڑھ گیا. اس لیے اقبال کہتا تھا کہ خیرت کی گتھیاں سلجھا چکا میں میرے مولا مجھے صاحب جنوں کر. اس کے بغیر بات نہیں بنتی. تو کہنا یہ چاہتا ہوں آپ ممکن ہے یہ کہیں کہ میں کچھ عمر سے کس طرح کی باتیں کرتا. سید سلیمان ندوی جب اصلاح کے لیے مولانا تھانوی کے پاس گئے تھے تو لوگوں نے بہت ہنگامہ کیا. ان کو کہا جاتا تھا کہ زمین کا سب سے بڑا عالم ہے سید سلیمان ندوی کو. مولانا مسعود عالم ندوی نے ان کو لکھا عالم الناس یا اللہ سے. لیکن گئے وہ جب ان کے پاس اصلاح کے لیے تو لوگوں نے بڑا شور مچایا کہ ان کو ہمیں چاہیے ان کی خدمت میں. یہ وہاں کیوں گئے؟ تے کہ سہن پر کہیں مولانا امین آسر سے ملاقات ہو گئی امین آسر اصلاحی سے. تو امین آسر نے کہا کہ سید صاحب یہ آپ نے کیا دیا. تو فرمانے لگے کہ امین آسر تیری کاٹھی ابھی مضبوط ہے. یا کمر پہ ہاتھ مار کے کہا کہ تیری کاٹھی ابھی مضبوط ہے. جب تیری کاٹھی کمزور ہو جائے گی نا تو تجھے بھی خیال آئے گا کہ کچھ اپنی اصلاح کی فکر کر لو. میری کاٹھی تو مضبوط نہیں ہے لیکن میں کہتا ہوں من نہ کردم شبہ حضر بکنید. جو کام میں نے نہیں کیا وہ آپ کر لیں. کہ جو مجھ سے کوتاہی رہ گئی ہے کہ میں اپنا جائزہ نہ لے سکا اپنی اصلاح پوری طرح خود نہ کر سکا دوسروں سے نہ کروا سکا آپ اپنی فکر کر لیں. اللہ ہم سب کو اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور صحیح بات کو قبول کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ.